اسلام سلامتی سے ہے، اور سلامتی کا معنی امن، تمام لوگوں کے لیے پرامن زندگی کے لیے مواقع مہیا کرنا، اور اسی طریقے سے اسلام کا دوسرا مفہوم فرما برداری کے معنی میں آتا ہے، یعنی اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی فرما برداری کرنا، اطاعت کرنا، اس کے مطابق ایسی زندگی بسر کرنا کہ جس کے نتیجے میں باقی تمام انسان وہ نظم و ضبط کے ساتھ، اجتماعیت کے ساتھ زندگی بسر کریں، اور مسلمان سے ہر آدمی پرامن طور پر زندگی بسر کرنے کا خواہش مند ہوتا ہے. اسی لیے مسلمان کی تعریف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدہ، مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ سے دوسرے لوگ محفوظ رہیں، اس کی زبان سے، اس کے ہاتھ کے شر سے، کہ وہ کسی دوسرے پر دست درازی نہیں کرتا، کسی کے حقوق نہیں توڑتا، کسی کو برا بھلا نہیں کہتا، زبان کا غلط استعمال نہیں کرتا. تو اللہ کی فرما برداری اور اطاعت کے ساتھ انسان دوستی کا تصور اس میں سامنے آئے. گویا کہ اسلام کی تعلیمات میں دو بنیادی چیزیں ہیں، ایک سچی خدا پرستی اور دوسرا انسان دوستی. اور سچی خدا پرستی کا لازمی نتیجہ انسان دوستی کی شکل میں ظاہر ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ کو ماننا یہ دل سے ہے، اور دل کو چیر کر دیکھنے کا کوئی طریقہ اس کے علاوہ نہیں کہ دل پر اللہ سے تعلق کا اثر اس کی ظاہری زندگی کے اندر ظاہر ہو. اور وہ ظاہری زندگی میں تبھی ظاہر ہوتا ہے کہ جب وہ دوسرے انسانوں کی خیرخواہی، بھلائی اور ان کو کامیاب بنانے کا اس کے اندر جذبہ موجود ہو. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن حکیم نے کہا ہے کہ آپ اس بات کا اعلان کریں کہ میں سب سے پہلا مسلمان ہوں. اب سب سے پہلے مسلمان نبی ہیں، اور نبی کا وصف اللہ نے بیان کیا ہے کہ وہ رحمت للعالمین ہیں، کہ پورے عالم کے تمام انسانوں کے لیے آپ سراپا رحمت، شفقت، مہربانی ہیں. اور یہ جو انبیاء علیہم السلام انسانیت کے درد اور رحمت ہی کی وجہ سے ان ظالم انسانوں سے لڑتے ہیں جو باقی انسانوں کے لیے نقصان کا باعث بنتے ہیں، ان کو تکلیف دیتے ہیں، تو بنیادی جذبہ اسلام میں امن کا ہے، سلامتی کا ہے، انسان دوستی کا ہے، سچی خدا پرستی کا ہے. یہ اصل میں حقیقی اسلام ہے. اسلام ایک فرقہ وارانہ سوچ پیدا نہیں کرتا کہ ایک فرقہ بناتا ہے یا کوئی گروہ تشکیل دیتا ہے کہ گروہی اساس پر دوسرے انسانوں کے اندر تقسیم کا عمل پیدا ہو جائے. اسلام تو دراصل گروہیت کے ختم کرنے اور انسانی حقوق کے ادا کرنے کے لیے ایک کردار ادا کرتا ہے.